التعليم عن العهد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. شكرا جناب. قد لا يزال بعدين كده غالي من سجون من الأسيس أسيسمنت دكتور مزدر أحمد صاحب سيد الخاص صدق غالب انسٹیٹیوٹ کے فعال ڈائریکٹر ڈاکٹر ادریس احمد صاحب، اس تمثیلی مشاعرے کے صدر جناب ایم محمد شرف الدین صاحب، اور نظامت کے فرائض انجام دینے والے ڈاکٹر ابوبکر ابراہیم صاحب، جناب محمد فیضان صاحب، سیکرٹری جناب ضیاء الدین صاحب، جناب ایس کے ساجد صاحب، پروفیسر صف سامعین میں دیکھ رہا ہوں پروفیسر قاضی محمد حبیب صاحب، جناب شاہد محمود صاحب، محمود شاہد صاحب، جناب وسیع اللہ بختیاری صاحب، اور میرے ساتھی اور اس پروگرام میں بڑھ چڑھ کے حصہ لینے والے جناب عبد التوفیق صاحب، پروفیسر شمس الہدا صاحب، اور تمام حاضرین، میں دل کی گہرائیوں سے آپ سب کا استقبال کرتا ہوں. اور غالب انسٹیٹیوٹ کے ڈائریکٹر ڈاکٹر ادریس احمد صاحب کا کو میں مبارکباد اس لیے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے غالب انسٹیٹیوٹ کی اس روایت کو کہ غالب انسٹیٹیوٹ پروگرام منعقد کرے دہلی کے باہر، اس کو صرف روایت نہیں رہنے دیا، بلکہ انہوں نے یہ غور کیا کہ واقعی وہ خطے کون سے ہیں جہاں پر یہ استحقاق زیادہ ہے کہ وہاں پر جا کے پروگرام منعقد کیا جائے. میں واقعی آپ کا استقبال کرتا ہوں، اور آپ کا اپنی بحیثیت ایک اردو کے قاری کے میں آپ کا شکر گزار ہوں اور آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور یہاں کے اس کالج کے جو منتظمین ہیں، جس میں جناب یاسر صاحب اور ایس کے ساجد صاحب اور جو بھی تمام لوگ ہیں، کیونکہ میں زیادہ واقف نہیں ہوں آپ سب سے، تو انہوں نے یہ موقع فراہم کیا غالب انسٹیٹیوٹ کو اور ہم کو کہ ہم یہاں پر آ کر کے کوئی اس طرح کی بزم منعقد کر سکے. میں آپ سب کا شکر گزار ہوں اور اس بزم میں آپ کا استقبال کرتا ہوں. اور ہم نے اصل میں ایک بات سن رکھی تھی، کلام شاعر بزبان شاعر، یعنی شاعری کا جو مزہ ہے وہ شاعر کی زبان سے ہے، کیونکہ اس کے دل میں کیا خیالات ہیں وہ جب اپنے زبان سے پیش کرتا ہے
تو وہ اس کی صحیح عکاسی ہو سکتی ہے. لیکن یہ موقع اور یہ ہر وقت ممکن نہیں ہے, کیونکہ جب شاعر موجود ہوگا جبھی تو زبان شاعر ہو سکے گا. لیکن تمثیلی مشاعرہ ایک ایسی کوشش ہے اور ایک ایسی چیز ہے کہ وہ یعنی حقیقت میں تو بزبان شاعر نہیں ہوتا ہے مگر اس کی ایک تمثیل ہوتی ہے. تو اس لحاظ سے تمثیلی مشاعرے کی ایک اہمیت ہے, اور ایک اہمیت یہ بھی ہے کہ یہ تمثیلی مشاعرہ مشاعرہ اور ڈرامہ ان دونوں کی ملی جلی شکل کا نام ہے. تو یہ مشاعرہ بھی ہے اور ڈرامہ بھی ہے. اس میں جو لوگ بھی پارٹیسپینٹ کر رہے ہیں میں ان سب کا استقبال کرتا ہوں, اور میں ان کا نام لینا چاہتا ہوں, جناب عتیق احمد جہازیب صاحب, جناب عزیز مالیگامی صاحب, جناب تہذیب حافظ صاحب, جناب چاچا پالن پوری صاحب, جناب طالب لاپوری صاحب, جناب الطاف ضیاء مالیگاؤں, جناب خاہم خاں حیدرآبادی صاحب, جناب فرد عباس شاہ صاحب, جناب یاسر خان صاحب, یاسر خان انعام صاحب, جناب عمران پرتاب گڑھی, میرا خیال ہے کہ یہ شاعر ہیں, ان کی جو پیشکش ہے وہ اس ترتیب سے ہے. جناب عتیق احمد جازیب صاحب کا رول پلے کریں گے این رحمان احمد صاحب, جناب عزیز مالیگامی صاحب کا تمثیل پیش کریں گے کے ایس محمد سلمان صاحب, جناب تہذیب حافظ صاحب کا جناب اے محمد سلیمان صاحب, جناب چاچا پالن پوری صاحب کا آر محمد تبریز صاحب, جناب طالب شولہ پوری صاحب کا اے محمد اویس صاحب, جناب الطاف ضیاء مالیگاؤں گاؤں کا سید عبداللہ صاحب, جناب خاہم خاں حیدرآبادی صاحب کا اے عبدالرحمان صاحب, جناب فرد عباس شاہ کا اے محمد صفمان صاحب, جناب یاسر خاں انعام صاحب کا ٹی محمد سلمان صاحب, جناب عمران پرتاب گڑھی کا اے محمد شاہد صاحب پھر دیکھ رہیں گے, جناب اقبال اشہر صاحب کی تمثیل پیش کر رہے ہیں ایم توبیر احمد صاحب, اور جناب سندر مالیگامی صاحب کا ڈبلیو ایچ محمد عطا اللہ صاحب, جناب ابرار کاشف صاحب کا جی فیاض احمد صاحب, راہی بستری صاحب کا ایس محمد امیس ناصر صاحب, جناب منظر بھوپالی کا عزیز احمد جاوید صاحب, جناب محشر آفریدی کا ای ایم سعید صاحب, جناب نواز دیوبندی صاحب کا کے ابو الحسن صاحب, جناب عمار اقبال صاحب کا ٹی محمد افتخار صاحب, میں اس کے ناظم جناب ڈاکٹر ابوبکر ابراہیم صاحب اور جناب فیضان صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ مشاعرے کی کارروائی کو آگے بڑھا. بہت بہت شکریہ. میں غالب انسٹیٹیوٹ کے ڈاکٹر